नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामाईन हज़रात, आज अब आप हज़रात के सामने बहुत अहम बात इस वीडियो में पेश करने की कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह। आप सभी हज़रात से दरख्वास्त है कि दुनिया और आखिरत की भलाई के लिए आप मेहरबानी करके ये वीडियो पूरी देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें ताकि इसका अजर सवाब आपको भी मिलता रहे, क़यामत तक इंशाअल्लाह मिलता रहेगा। आप सभी हज़रात से अपने दिल का और मौजूदा हालात जो चल रहे हैं, अपने दिल की बात और मौजूदा हालात की बात और उम्मत मुस्लिमा की बदहाली की बात, ज़लील, रुसवा, परेशान, बदहाल क्यों है? असल वजह यही है कि हम अपने दीन, अपने शरीयत को भुला बैठे हैं। चारों तरफ इब्लीस की औलादें मुँह फुलाए बैठी हैं। यहूद व नसारा तो दुश्मन हैं ही इस्लाम के, ख़ुद मुनाफिकीन बहुत ज़्यादा हैं मुनाफिक इस दुनिया में। जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में आपने लिस्ट जारी की थी 84 सहाबाओं की, 74 थी गालिबन 74, लेकिन आज बहुत बुरा हाल है। हमारा तो एक ही उसूल अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज मुआशरे के अंदर उलमाए सू की भरमार है, उलमाए सू की भरमार है। अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात बनाकर अक़ल सलीम अता की, हमें उसका इस्तेमाल करना चाहिए। एक उलमाए हक़ हैं। उलमाए हक़ वो होते हैं कि वो जो भी बात करते हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की, वो बग़ैर दलाइल, बग़ैर रेफरेंस के नहीं करते। और उलमाए सू कभी दलील, कभी रेफरेंस आप हज़रात के सामने पेश नहीं करेंगे। ये बहुत बड़ी पहचान है, ये अपने जहन नशीन बात कर लें आप। जो उलमाए सू हैं वो हमेशा हर बात में यही कहेंगे, फ़ला बुज़ुर्ग ने ये फ़रमाया, फ़ला बुज़ुर्ग का ये कौल है, फ़ला बुज़ुर्ग का ये फ़ैल है। और जो उलमाए हक़ है उसको पहचानो। उलमाए हक़, उसके पास दलील कुरान और हदीस, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह, बस यही पहचानने की बात है। आज हमारे सामने बहुत सारे उलमाए हक़ मौजूद हैं, हमें पहचानने की ज़रूरत है और उनकी बात सुनने और समझने की ज़रूरत है। वैसे तो हज़ारों हैं अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए हक़, लेकिन आप हज़रात के सामने उनमें से चंद हज़रात की लिस्ट, चंद हज़रात के नाम आपके सामने पेश करता हूँ और उन लोगों से भी आपको रूबरू कराऊँगा जो दीन के दुश्मन हैं, और ख़ुद आप फ़ैसला करेंगे। आप ख़ुद मुनसिफ़ हैं, आप ख़ुद फ़ैसला करेंगे कि सही क्या है और गलत क्या है। उलमाए हक़ हैं मौलाना महराज रब्बानी साहब हिफ्ज़ुहुल्लाह, शेख जलालुद्दीन क़ासमी रहिमहुल्लाह और अबू ज़ैद ज़मीर साहब रहिमहुल्लाह और ज़ैद पटेल साहब, अबू रिज़वान मुहम्मदी
हिफ्ज़ुहुल्लाह, और आपके सामने जावेद उस्मान रब्बानी साहब हैं उलमाए हक़ में, और अब्दुल गफ़्फ़ार सल्फ़ी साहब हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और यासिर अल जबरी साहब हैं, सनाउल्लाह मदनी हिफ्ज़ुहुल्लाह हमारे सामने मौजूद हैं, और इनायतुल्लाह मदनी साहब हिफ्ज़ुहुल्लाह, और तौसीफ़ुर रहमान मदनी रहमहुल्लाह हिफ्ज़ुहुल्लाह, मीर मोहम्मदी वग़ैरह हज़ारों हमारे सामने उलमाए हक़ मौजूद हैं। उलमाए हक़ की पहचान यही है जैसा कि आपके सामने मैं अर्ज़ कर चुका हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह वो जो भी बात करते हैं रेफरेंस और दलील के साथ करते हैं। आज की मेरी वीडियो मेरे दोस्तों बहुत अहम है। तबीयत मेरी गवारा नहीं कर रही, तबीयत इजाज़त नहीं दे रही, क्योंकि तबीयत मेरी बहुत ज़्यादा ख़राब है। हो सकता है वीडियो मेरी आखिरी वीडियो हो सकता है, क्योंकि जैसे मेरी तबीयत है बहुत मुश्किल से बैठा हूँ, और ये एक हफ़्ते से ज़्यादा हो गया जब आपके सामने खुलासा किया था कि उलमाए हक़ के बारे में आपको बताऊँगा। उलमाए हक़ मुक़ल्लिद नहीं होते, मुहक़्क़िक़ होते हैं। मुहक़्क़िक़ के बाद ही, मुहक़्क़िक़ का मतलब तहक़ीक़ करना। उलमाए हक़ किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह की बात करते हैं, और उलमाए सू फ़ला बुज़ुर्ग ने फरमाया, फ़ला बुज़ुर्ग का ये कौल है, वग़ैरह वग़ैरह। आज हमारे सामने 44 फ़िरक़े, जैसे आपकी हदीस मौजूद हैं कि मेरी उम्मत के 73 फ़िरक़े होंगे, उनमें से 72 जहन्नुमी होंगे, एक हक़ पे होगा। आपने उसकी शनाख्त, उसकी पहचान भी बता दी है कि वो मेरे और मेरे सहाबा के तरीक़े पे होगा। अब ये 44 फ़िरक़े अपने आप को हनफ़ी बताते हैं, जबकि हनफियत 400 साल के बाद कायम हुई। इमाम अबू हनीफ़ा रहीमहुल्लाह को सिर्फ़ बदनाम करने का ये लोग काम कर रहे हैं। इमाम अबू हनीफ़ा बिल्कुल बरी ज़िम्मा है इन तमाम बातों से। ये इमाम अबू हनीफ़ा की तक़लीद करते हैं, इसका भी कोई सबूत इनके पास नहीं है। रूए ज़मीं पर इमाम अबू हनीफ़ा रहीमहुल्लाह की लिखी हुई एक भी किताब मौजूद नहीं। मैं चैलेंज करता हूँ। 44 फ़िरक़े हैं। रावज़ी भी अपने आप को हनफ़ी बताते हैं, कादियानी काफिर भी अपने आप को हनफ़ी बताते हैं, देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, जमात इस्लामी हैं, मौदूदी है, नदवी हैं, कादरी हैं, कलंदरी हैं, चिश्ती हैं, सोनवर्दी हैं, कलंदरी हैं, सोनवर्दी हैं, बिनावर्दी हैं, सारे अपने आप को हनफ़ी बताते हैं। इमाम अबू हनीफ़ा रहीमहुल्लाह बरी हैं इन बातों से। ज़रा गौर करो, ज़रा सोचो, क्या ये दीन है कि फ़ला बुज़ुर्ग आसमानों में उड़ा करते थे, फ़ला बुज़ुर्ग आसमानों की सैर किया करते थे, फ़ला बुज़ुर्ग पानी के ऊपर जा नमाज बिछा के नमाज़ें पढ़ा करते थे, फ़ला बुज़ुर्ग जो है एक रात में 1000 रकात नमाज पढ़ा करते थे। झूठ, झूठ, बिल्कुल झूठ। अल्लाह ने आपको अकल दी है, सर्दी की रात सबसे लंबी है, आप उसको डिवाइड करके देखें, 15 सेकंड में 1 रकात आ रही है, और 15 सेकंड में सूरतुल फातिहा नहीं पढ़ी जा सकती, कितनी भी तेज़ी से आप पढ़ के देख लें। झूठ की इंतहा है कि गुलू इतना कर रखा है बुज़ुर्गों के नाम पे। फला बुज़ुर्ग एक रात में 1000 रकात नमाज पढ़ते थे, 40 साल इशा के वज़ू से फजर की नमाज पढ़ी है। मेरे मोहतरम दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया हैं, तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के सरदार हैं, आखिरुज़्ज़मा हैं। क्या ये सिफ़ात अल्लाह तबारक ताला ने आपको नहीं देनी थी?
کیا آپ کے اندر یہ صفات پیدا نہیں کرنی تھی؟ کیا کہیں سے ثابت ہے کہ آپ ہوا میں اڑے آسمانوں کی سیر کی ہے؟ کیا یہ ثابت ہے کہ آپ نے دریا پہ جا نماز بچھا کر کے نمازیں پڑھی ہیں؟ کیا یہ کہیں سے ثابت ہے کہ آپ نے ایک رات میں 1000 رکعتیں پڑھی ہیں؟ کیا یہ کہیں سے ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے؟ جھوٹ کی انتہا ہے۔ اس قدر دین کے اندر بگاڑ ان لوگوں نے کر رکھا ہے، الگ الگ ناموں سے دکانیں کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں، قوم کو منتشر کر دیا ہے، امت کو برباد کرنے پہ یہ لوگ تلے ہوئے ہیں، اپنی الگ الگ دکانیں چمکا رکھی ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ اصل کتابیں صحیح بخاری شریف، صحیح مسلم شریف، ابو داؤد شریف، ترمذی شریف، ابن ماجہ، نسائی وغیرہ، ان سے بہت دور۔ کیا تعلیم دی جا رہی ہے؟ فتاوی عالمگیری، در مختار، فتاوی عالمگیری، در مختار، ہدایہ، فتاوی قاضی خان وغیرہ وغیرہ۔ یہ کیا ہے؟ ایک انسانوں کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی کتاب ہے، انسانوں کی ہاتھوں کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں۔ آج اصل جو 6 کتابیں ہیں ان کو اٹھا کے رکھ دی بالائے طاق۔ کہاں سے کہاں جا رہی ہے امت، کہاں سے کہاں تباہی اور بربادی کی طرف بالکل۔ آج ہر انسان سب کچھ سوچتا ہے اپنے کاروبار کے بارے میں، اپنی زندگی گزارنے کے بارے میں، جو دنیاوی زندگی، عارضی زندگی ہے اس کے بارے میں، اور جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے، آخرت کی زندگی، اس کی فکر نہیں ہے، جبکہ اسی کی فکر ہونی چاہیے۔ ہماری زندگی کا ایک ہی اصول، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ۔ الحمدللہ میں سب آپ حضرات سے کہنا چاہتا ہوں، اگر چاہتے ہو دین اور دنیا کی زندگی میں کامیاب ہونا، یہ دنیا کی زندگی چند روز کی ہے جو ہمیں دکھائی دے رہا، 20 30 50 سال، اور آخرت کی زندگی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ تو ہمیں چاہیے، قرآن اللہ کا کلام ہے، کلام اللہ ہے، اس کو سمجھ کر پڑھنا چاہیے، ترجمے اور معنوں کے ساتھ۔ جو شیطان کے پٹھو ہیں، شیطان کے ایجنٹ ہیں، ابلیس کے چیلے ہیں، وہ ہمیشہ روکیں گے کہ قرآن کو سمجھ کے نہ پڑھو۔ آپ قرآن کو سمجھ کر کے ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، جب آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک تعالی ہم سے کیا چاہتا ہے، کیا خوشخبری سنا رہا ہے، کس چیز سے روک رہا ہے، کس چیز سے ڈرا رہا ہے، جبھی تو معلوم ہوگا۔ آج بالکل دور، ہر آدمی شادی بیاہ میں کئی لاکھ روپے خرچ کر دیتا ہے، اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو جا، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو جا، اللہ نہ کرے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جا، تو کئی لاکھ روپے وہاں پہ ڈاکٹر کو دینے پڑتے ہیں۔ لیکن 5-7 ہزار روپے، زیادہ سے زیادہ 10 ہزار روپے دین کے لیے، دنیا اور آخرت اور اپنی نسل در نسل سدھارنے کے لیے خرچ نہیں کر سکتا۔ 6 کتابیں جو حدیثوں کی ہے وہ خرید کر کے، ہر زبان میں موجود ہے الحمدللہ، صحیح بخاری شریف، صحیح مسلم شریف، ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی وغیرہ، آپ لائیں، اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں۔ جو ابلیس کے شاگرد ہیں وہ کہتے ہیں نہیں، بالکل نہیں، قرآن کو سمجھ کے پڑھنا عالموں کا کام ہے۔ عالم تو عربی کا مطلب ویسے ہی جانتا ہے، حدیث کی کتابوں کا ذکر ہے، ہاتھ مت لگانا، گمراہ ہو جاؤ گے، ان کے ہاتھ سے نکل جاؤ گے۔ پھر ان کے پاس کون جا رہا ہے پوچھنے کے لیے؟ علماء انبیاء کے وارث ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن کون سے علماء ہیں؟ علماء حق۔ علماء حق وہی ہیں جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے اوپر قائم اور دائم ہیں۔ آج ہمیں فکر ہے رات اور دن، یہ عارضی دنیا کی جو زندگی ہے، اس کی کہاں سے کمائی ہوگی، کہاں سے آئے گا، کیسے خرچ ہوگا، بچوں کو پڑھانا لکھانا، ان کو انٹیلیجنٹ بنانا ہے، دنیا کی بڑی سے بڑی تعلیم دلانی، اور آخرت کے معاملے میں
کوئی فکر نہیں ہے، بہت کم لوگ ہیں، اور بہت کم لوگ ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو فکر ہے بھی، لیکن ان کو طریقہ صحیح نہیں ملا، طریقہ صحیح بتانے والے نہیں ہیں، گمراہ کرنے والے چاروں طرف منہ کھولے بیٹھے ہوئے ہیں اژدہا کی شکل میں۔ یہ چاروں طرف، جیسے آپ کے سامنے عرض کیا ہے میں نے، 44 فرقے اپنا آپ کو حنفی بتاتے ہیں۔ سوچو، غور کرو، مان لو کہ آپ حنفی ہیں، آپ امام ابو حنیفہ کی ماننے والے ہیں، تھوڑی دیر کو مان لو، تو سب کے مسئلے مسائل الگ الگ کیوں ہیں؟ سب کے طور طریقے عقائد الگ الگ کیوں ہیں؟ وجہ یہی ہے، سب نے اپنے اپنے قبیلے بنا لیے، اپنے اپنے بزرگ بنا لیے۔ دیوبندیوں کا فلاں بزرگ، اس کی لکھی ہوئی کتابوں کو سننا، سمجھنا اور عمل کرنا، بریلویوں کا فلاں بزرگ، جماعت اسلامی کا فلاں بزرگ، ندوی کا فلاں بزرگ، غرض یہ سب نے اپنے اپنے پلیٹ فارم چن لیے۔ اس نے اس کی نہیں سننی، اس نے اس کی نہیں سننی، اس نے اس کی نہیں ماننی، اس نے اس کو کافر گمراہ بتانا ہے، اس نے اس کو مرتد گمراہ بے دین بتانا ہے، جبکہ کہنے کو سب حنفی ہیں۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، دنیا کی زندگی بہت تھوڑی زندگی ہے، چند لمحہ کی زندگی ہے، ہمیشہ کی زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ تو اللہ کے واسطے دین کو سمجھو۔ یہ وہ دین ہے جس کے لیے صحابہ اکرام نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں، گھر سے بے گھر ہوئے ہیں، اپنی جانوں کی قربانیاں دی ہیں، دہکتے ہوئے کوئلوں پہ لٹایا گیا ہے، اذیتیں پہنچائی گئی ہیں کہ جسم کی کھال اتار دی۔ آج ہم لوگوں کو اس دین کی قدر کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اس کے لیے ہمیں کوئی قربانی نہیں دینی پڑی۔ جو شخص جس قبیلے میں، جس خاندان میں پیدا ہو گیا، اس کے یہاں جو بڑوں سے جو رسم طور طریقے چلے آ رہے، بس وہی سب کچھ ہے۔ دوسرے کے ہاں کچھ اور، تیسرے کے یہاں کچھ اور، یہ وہی ہے۔ پھر کہنا چاہوں گا میں، جیسے ایک گٹر کا مینڈک ہے، وہ یہ سوچتا ہے کہ ساری کائنات یہی ہے، اس کے لیے ساری کائنات یہی ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ یہاں سے نکل کے بڑے بڑے دریا، بڑے بڑے سمندر موجود ہیں۔ تو میرے محترم بھائیوں، میرے دوستوں، یہ دل کی بات کہہ رہا ہوں، صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ خاص طور سے انڈیا اور پاکستان میں جو اپنا آپ کو مسلم کہنے والے ہیں، وہ تباہی اور بربادی کی طرف ہیں، بالکل تباہی اور بربادی کی طرف ہیں۔ دو چیز پکڑ لو، دانتوں سے پکڑ لو، مضبوطی سے پکڑ لو، قرآن اور حدیث، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ۔ کہنا تو اور بھی بہت چاہتا تھا، لیکن ہمت جواب دے رہی، طبیعت میری ٹھیک نہیں۔ آپ حضرات سے خصوصی طور سے دعا کی درخواست ہے، میرے لیے دعا کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ اپنا رحم، کرم، فضل مجھ پر بھی اور آپ سب پر بھی عطا فرمائے۔ ہماری اور آپ کی جو بھی خطائیں، کوتاہی ہیں، گستاخی، اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائے، اور آئندہ کی زندگی، بچی ہوئی زندگی، وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے، صحابہ اکرام، خلفائے راشدین، سلف صالحین کے طریقے کے مطابق گزارنے کے اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔